بلوچستان کرونا وائرس سے متعلق ہائی الرٹ ہے، سرحدی علاقوں کو ہر طرح کی آمد و رفت کے لیے سیل کر دیا ہے۔ صوبائی وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ ایران سے زائرین کی واپسی سب سے بڑا مسئلہ ہے، زائرین کو عالمی معیار کے مطابق سکریننگ کے بعد وطن لایا جائے گا۔ وزیر داخلہ ضیاء لانگو بولے، تفتان میں ہر ممکن سہولیات فراہم کر دی گئی ہیں۔ کوئی 5,000 کے قریب ہمارے وہاں پہ زائرین ہیں اور کچھ اسٹوڈینٹس بھی ہیں، ان کو فیز وائز ہم نے پاکستان ہاؤس اور دالبندین ڈی ایچ کیو، ان کو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے اور پی ڈی ایم اے نے جو ضروری اقدامات تھے وہاں پہ کرنے کی وہ فوراً کیے ہیں۔ ڈاکٹرز کی ٹیم وہاں پہ پہنچ گئی ہے، پی ڈی ایم اے کی جو ہے ٹیم ہے وہاں پہ آلریڈی موجود ہے، اور ان کو ہزار کے بیچ میں ان کو لے آئیں گے، ان کی ضروری اسکریننگ کریں گے۔ جب سے یہ وائرس آیا ہے پہلا، اس کے سلسلے میں وزیر اعلیٰ صاحب بھائی حکومت مسلسل اس کو کنٹرول کرنے کے سلسلے میں مختلف ڈپارٹمنٹ کے ساتھ جو ہے میٹنگز کر رہے ہیں، فیڈرل گورنمنٹ بھی اس میں ہماری ہیلپ کر رہی ہے، تو جو وہاں کے بارڈر کی سٹیپس لینے تھے انیشیٹس وہ ہم نے کر لیے۔ اس ایمرجنسی کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا پورے بلوچستان میں، تو سٹارٹ میں ہی پہلا سٹیپ یہ لیا گیا کہ تفتان بارڈر پہ جو ہمارے 273 زائرین جو پاکستان سائیڈ پہ تھے ان کو روکا گیا اور بارڈر بند کر دیا گیا۔ مین وائل کوئی 2 دن کے بعد جتنی بھی ایرانین کوئی 300 گاڑیاں بمائے ڈرائیورز اور سٹاف پاکستان سائیڈ پہ تھے ان کو 2 دن بعد الاؤ کر دیا گیا، وہ ایران چلے گئے۔